अस्सलाम वालेकुम। सिलाई वाली बुढ़िया और नाजिश। आज की एक और पुरस्कार कहानी। दरवाजा बहुत जोरों से बज रहा था। जा बेटी जल्दी नीचे आ जा। नाजिश। अम्मा आई। बेटा बारिश बहुत तेज हो रही है, आराम आराम से सीढ़ियां उतरना, ऐसा ना हो कि फिसल जाओ। अरे अम्मा, एक तो ये कपड़े और ऊपर से ये सीढ़ियां। मैं ध्यान से आऊंगी तो परेशान ना हो। जा लालटेन अंदर ले जा। मगरिब की अजानें होने लगी थी। अचानक बारिश ने आ घेरा था। आहिस्ता आहिस्ता सर्दी बढ़ रही थी। ये थी नाजिश और नाजिश की अम्मा, जिनका नाम फौजिया था। बेचारी 50 या 55 साल की होगी। 25 साल हो गए बेवा हुए और नाजिश की उम्र लगभग 22 साल होगी। जवानी में ही बेवा हो गई थी फौजिया, लेकिन उसने अपने शौहर की निशानी भी संभाल के रखी और कभी हिम्मत न हारी। फौजिया अपने घर वालों की इकलौती बेटी थी। माँ तो पैदा होते ही छोड़ गई थी। बाप जब तक जिंदा रहा फौजिया के साथ रहा और फिर वो भी एक दिन खैर बात करके चला गया। जैसे तैसे फौजिया ने अपनी जिंदगी सिलाइयां कर करके गुजारी थी। फौजिया के चचा, जिनका नाम इकराम था, बचपन में ही अपने भाई को जबान दे दी थी कि अपने बेटे अकरम का रिश्ता वो बड़े होकर नाजिश से करेंगे। लेकिन वो दिल्ली से मुंबई की तरफ हिजरत कर गए थे और फिर कभी पलट कर ना देखा। इकराम को मुंबई शिफ्ट हुए लगभग 22 साल हो गए थे, लेकिन बीच में अक्सर वो बेशतर चक्कर लगा लिया करते थे जब तक फौजिया के शौहर सलामत थे। जैसे ही फौजिया के शौहर का इंतकाल हुआ, इकराम भी भूल गया और नाजिश आज तक इस अकरम नामी शख्स से मंसूब हो गई थी। आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरते हुए नाजिश ने जल्दी जल्दी कपड़े एक तरफ रखे। ये 2 कमरे और एक टूटी फूटी छत से उतरते नीचे तक राहदारी और राहदारी के साथ ही एक लकड़ी का दरवाजा था। सहन भी अच्छा खासा बड़ा था मगर खुला था। जल्दी जल्दी कपड़े रखे दूसरे कमरे में और एक कमरा सिलाई सेंटर था, यानी कि नाजिश की वालदा फौजिया कपड़े सीती भी थी और सिखाती भी थी। काफी टाइम हुआ जब से नजरें गिरी, तब से सिलाई सेंटर बंद कर दिया। सिर्फ कपड़े ही सीती थी, क्योंकि नाजिश अब मजीद मेहनत नहीं करने देती थी अपनी अम्मी को और ज्यादातर हेल्प खुद ही वो अपनी अम्मी की करती थी। लेकिन जो कमाल नाजिश की अम्मी के हाथ में था वो नाजिश के हाथ में न था। टूटी फूटी खटारा सी मशीन का स्टैंड लकड़ी का, जिसमें वो बैठी टक टक पैर से सिलाइयां करती रहती थी। बहरहाल जल्दी जल्दी नाजिश दरवाजे की ओर बढ़ी और दरवाजा खोला। हाथ में लालटेन था। अस्सलाम वालेकुम ललन मामू, कैसे हैं? जीती रहो बेटी। मैं अल्लाह का करम है ठीक हूँ। तुम सुनाओ, अम्मी जान कैसी हैं? ला पतीली दे जल्दी से, मैं दूध डालूं। नाजिश ने हाथ बढ़ाकर स्टील की छोटी सी पतीली ललन मामू की जानिब बढ़ा दी और ललन मामू ने उसमें आधा किलो दूध डाल दिया। सलाम दुआ हुई और उसके बाद ललन मामू साइकिल के ट्रन ट्रन के साथ आगे बढ़ गए। बेटा जल्दी से अच्छी सी चाय बना के पिला दे और गर्मा गर्म पकौड़े भी बना ले। अम्मी जान, आप मुझे ऑर्डर लगा रही हैं? बेटा कुछ भी समझ लो, पकौड़े और बारिश, मजा आ जाता है। हाँ अम्मी जान, अभी लाई। फौजिया और नाजिश माँ बेटियां कम, सहेलियां ज्यादा थी। नाजिश बैठी बैठी पकौड़े ही बना रही थी कि अचानक फिर दोबारा दरवाजा बज उठा। बारिश थोड़ी सी तेज हो गई थी। गरज चमक हो रही थी कि अचानक दरवाजा बज उठा। आई बाबा आई। पकौड़ों की आंच धीमी की। अंदर से फौजिया भी बोल उठी, नाजिश बेटी ध्यान से जाना, ऐसा ना हो कि पैर स्लिप हो जाए। अम्मा जान बेफिक्र रहे और देख पकौड़े ना जल जाए। अम्मा जान, पता नहीं गेट पर कौन आया है, मुझे देख तो लेने दीजिए। मैं कौन सा गेट पर गप्पों में मसरूफ हो जाऊंगी। आप अपना ख्याल रखिए, अंदर आराम कीजिए चारपाई पर। बस मैं 2 मिनट में आई।
کون ہے؟ کس سے ملنا ہے؟ نازش اندر سے ہی آواز لگا رہی تھی۔ جی میں ہوں، مجھے پہلے تو یہ بات بتائیے، کیا یہ ارشد تایا ابو کا گھر ہے؟ نازش پل بھر کو چونک گئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں لالٹین تو تھی ہی، اگلا ہاتھ دروازے کی کنڈی پر تھا۔ یکدم ٹھہری۔ آپ کون ہو؟ جی میں اکرم ہوں۔ نازش وہی ٹھنڈی ہو گئی تھی، اس کے منہ سے اگلا جواب نہ نکلا۔ وہ تیز تیز قدموں سے بارش کی پرواہ کیے بغیر اندر کمرے کی جانب بڑھنے لگی اور کہنے لگی، وہ اماں اماں باہر دیکھ کون آیا ہے، مجھے تو گھبراہٹ ہو رہی ہے، میں جا رہی ہوں پکوڑے بنانے کے لیے، تو دروازے پر جا کر دیکھ، نہ جانے کس نے آج برسوں بعد ابا جان کا نام لیا ہے، اور پتہ نہیں کیا نام لے رہا ہے خود کا۔ نازش آدھی بات کو چھپاتے ہوئے بولی۔ فوزیہ چرپائی سے کھانستے ہوئے اٹھی۔ کون ہے اللہ کا نیک بندہ جو میرے گھر آیا ہے، تیرے ابا کا نام لے رہا ہے؟ اچھا۔ اس نے ایک ہاتھ میں لاٹھی تھامی۔ لا مجھے یہ لالٹین دے۔ وہ بیچارے، ان کے گھر کی لائٹ تو تھی ہی نہیں، 2-3 لالٹینیں تھیں جن سے وہ گزارا کر رہی تھیں۔ غربت مانو پھوٹ پھوٹ کر برس رہی تھی اس گھر پر، جگہ جگہ سے ٹوٹا پھوٹا گھر، بارش جگہ جگہ سے ٹپکتی، پتیروں سے پانی باہر آ رہا تھا۔ ابا جان کون آ گیا؟ اللہ خیر، ہمارے غریب گھر کو اب کس کا سامنا کرنا پڑے گا؟ مجھے تو شرمندگی ہو رہی ہے۔ نازش کیسی شرمندگی؟ تو جا پکوڑے دیکھ اور چائے دیکھ ابل کر نیچے نہ بہ رہی ہو۔ ہاں اماں جان میں جا رہی ہوں۔ نازش کی ماں فوزیہ آہستہ آہستہ ایک ایک پیر جمع جمع کر رکھ رہی تھی۔ کون ہے؟ میں ہوں۔ کون میں اکرم۔ فوزیہ کو اچانک سے یاد آیا۔ وہ ایک دم چونک کے بولی، اکرام کے بیٹے؟ ہاں، یہ کیا ارشد تایا ابو کا گھر ہے؟ ہاں یہ ارشد کا ہی گھر ہے، صبر کرو۔ یہ کہہ کر فوزیہ نے جلدی جلدی کنڈی کھولی تو باہر گلی میں گھوپ اندھیرا تھا۔ کون ہے بیٹا؟ میں ہوں تائی امی اکرم۔ پل بھر کو تائی امی واقعی میں چونک گئی تھی اور پھر اسے اندر آنے کا کہہ دیا۔ نازش باورچی خانے میں بیٹھی ہوئی پکوڑے تل رہی تھی۔ جلدی جلدی سے اس نے پکوڑے بنا کر ایک پلیٹ میں رکھے اور 3 کپوں میں چائے نکال کر آہستہ آہستہ قدموں سے کمرے کے اندر گیٹ کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ امی جان، یہ پکوڑے اور چائے لے کر آئی ہوں، آ جاؤ۔ نازش، یہ اکرم ہے، اس سے کس چیز کا پردہ؟ بچپن میں ہی تو ہم نے تمہاری اس کے ساتھ بات طے کر دی تھی، اور دیکھو جہاں میں نے ہمت ہار دی کہ شاید اس لڑکے کی شادی ہو گئی ہوگی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اللہ اس کو رحمت کا فرشتہ بنا کے بھیج دے گا اور میری دعائیں سفل ہو جائیں گی۔ آج میں بہت خوش ہوں۔ اس نے مجھے بھی خط پڑھ کر سنایا ہے جو کہ مجھے اکرام بھائی نے بھیجا ہے۔ ہم سب کو اب ممبئی جانا ہوگا۔ یہ تمام سامان ہم یہیں چھوڑ جائیں گے، تالا لگا جائیں گے، اور جب تیری شادی ہو جائے گی اس کے بعد تو بعد میں آ کے لے جانا۔ نازش بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے کمرے کے اندر پیر رکھتی ہے اور آہستگی سے سلام کرتے ہوئے سائڈ پر بچھی ہوئی چارپائی پر بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ ان کے کمرے میں 2 صندوقیں، ایک ٹوٹی سلائی مشین، 2 لالٹینیں اور 2 چارپائیاں ہی تو تھیں۔ صبح ہوتے ہی ہم واپس نکل پڑیں گے تائی امی۔ جمیلہ کا انتقال ہو گیا تھا جو کہ نازش کی ساس بنتی۔ جمیلہ نے چاہا ہی نہ تھا کہ نازش اس گھر میں آتی، لیکن اکرام بھائی نے جو زبان ارشد بھائی کو دی تھی وہ آخر دم تک ان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے۔ نازش کو انہوں نے کبھی دیکھا تو نہ تھا اور دہلی کا کبھی رخ بھی نہ کیا تھا، اب چاہے وہ جیسی ہوتی، لیکن انہیں فوزیہ کی پرورش پر پورا بھروسہ تھا۔ ایک یقین تھا
فوزیہ نے نازش کی شادی کہیں نہ کی ہوگی اور اسے اکرم کے نام سے ہی بٹھا کے رکھا ہوگا۔ نازش نے اپنا سامان رات بھر جاگ کر دونوں صندوقچیوں میں پیک کر دیا تھا۔ اس نے نظر اٹھا کے اکرم کو دیکھا تک نہ تھا۔ ساری رات جاگ کر ہی گزاری اور صبح ہوتے ہی گھر کو خیر بات کہہ کر نکل گئے۔ پڑوس میں خالہ بوا سے کہہ دیا، للن میاں سے کہہ دینا وہ دہلی سے رخصت ہو گئی ہیں اور یہ رہے ان کے بقایا دودھ کے پیسے۔ سو لسنرز، اگر آپ کو میری سٹوری پسند آ جائے لائک کیے بغیر نہ جائیے گا۔ ملتے ہیں اپنی کسی اور نیکسٹ سٹوری کے ساتھ۔ ٹل دین اللہ حافظ۔